अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी व्लॉग्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। जी अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको हमें अपने ज़मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और जो हमारे चैनल पर न्यू है उनसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तो जी आज हम बात करेंगे, मैं फयाज़ भाई की वीडियो देख रही थी तो मेरा तो वो बेटा है, जब उसके चैनल का नाम है फयाज़ भाई, तो वो एक किस्सा किसी का सुना रहे थे कि अपने किसी जानने वाले की बंदा बात बताता है कि कोई भाई थे, वो दुबई गए हुए थे, तो वो अपने माँ बाप को पीछे पैसे भेजते रहे। तो ज़ाहिर है फिर जब बच्चे जब बैठ जाते हैं तो फिर माँ बाप भी लल्ले खाते खोलते हैं और माशाल्लाह खुला उनका खाना पीना रहन सहन। वो बीवी हो, पीछे माँ बाप हो, कोई भी हो, वो ये चीज़ नहीं सोच रहा होता कि बाहर वाले किस तरह कमा रहे हैं या अच्छे तरीके से या बेचारे मुश्किल से, जो भी है। तो जब वो आया तो उसने फिर अपने बाप से आके हिसाब लिया कि मैं तो आपको इतने पैसे भेजता रहा, तो आपने कहाँ लगाए, तो कहाँ क्या किया। तो कहते हैं मुझे इस चीज़ का बड़ा दुख हुआ कि माँ बाप जब इंसान औलाद को पालता है पोसता है तो वो इस तरह थोड़ी करता है जिस तरह औलाद करती है। तो बिल्कुल सही बात है। जब वालिदैन कमा रहा होता है ना, तो जब उनकी शादी होती उस वक्त से तो कोई ऐसा इशू नहीं होता है। जब औलाद हो जाती है ना, फिर इंसान ये सोचता है कि ये मेरा लुकमा भी औलाद खा ले, मेरी खैर है। अच्छे से अच्छा कपड़ा भी मेरी औलाद पहन ले, मेरी खैर है। मेरे से अच्छी जगह पे सो ले, मेरे से अच्छी जगह पे बैठ ले। तो लेकिन जब औलाद का वक्त आता है तो वाकई वो माँ बाप से हिसाब ही रह जाते हैं कि किस तरह। तो हर बंदा बेटियों को मतलब कह रहा है जी मेरी बेटी है, वो मेरा ख्याल रखती है, मेरी बेटी मेरा ख्याल रखती है, बेटी ना होती तो मैं मर जाता, लुटिया जाता, ये है वो है। तो लेकिन ये कि हर इंसान अगर अपनी बेटी को ये तलकीन करे कि मुझे भूल जाओ, हमें भूल जाओ, हमें छोड़ दो, हमारे बेटा बैठा है, हमारी बहू बैठी, आपने जाके अपने ससुराल को देखना है, जो आगे माँ बाप बैठा हुआ है, जो उस बच्चे, क्योंकि हमारे इस्लाम में या हमारे अल्लाह ताला ने एक फ़र्ज़ बना के भेजा है कि जो मर्द है वो कफ़ालत करता है घर की, चाहे वो शोहर है, चाहे वो बाप है, चाहे वो भाई है, कोई भी रिश्ता है। औरत काम करे ना करे वो अलग इशू है कि कुछ औरतें करती हैं, कुछ नहीं करती, घर में वेली बैठती हैं। तो अल्लाह ताला ने मर्द को रुतबा दे के भेजा है, तो वो कफ़ालत कर रहा होता है। तो वो बेटा है, उसके बगैर घर नहीं चलता, शौहर के बगैर घर नहीं चलता। तो कभी भी हमें अपनी बेटियों के मोहताज ना होना पड़े, क्योंकि हमारी बेटियां जाके अगला घर देखें तो जो अगली बेटियां आती हैं वो हमारे घरों को देखें। लेकिन ये चीज़ नहीं हर बंदा सोचता है और बड़े बुरे दिल से कहते हैं जी बेटियां होती हैं, बेटे नहीं करते। नहीं, अल्लाह ताला से हमेशा फर्मा बरदार औलाद को मांगे, वो बेटा हो बेटी हो, ये नहीं है, ये अल्लाह ताला की रज़ा है, वो हमें अपनी रज़ा में रहने वाला बनाए। तो वाकई वालिदैन के हिसाब बंदा नहीं दे सकता जो उन्होंने कष्ट काटे होते हैं। तो मैं ना हंसती होती हूँ अपने बच्चों के साथ, बहन भाइयों के साथ भी ना, कि इंसान अपने कीमती रिश्ते जो बहन भाई माँ बाप, इतने खूबसूरत रिश्तों का ना सिर्फ अपनी औलाद पे कुर्बान कर रहा होता है, अपनी बीवियों पे कुर्बान कर रहा होता है कि जिस औलाद ने वो ही डंडा सोटा पकड़ के आपके लिए खड़े होना है कि भी हाँ भाई ਤੁਹਾਡਾ भी साढ़े घर से कोई हक नहीं। तो फिर बंदे को समझ आती है कि मैंने क्या किया था। बस मुझे फयाज़ की ये बातें बहुत ही अच्छी लगी। तो जिस तरह उसने कहा कि मैं अपनी अम्मी अबू को अपने साथ रखूँगा, तो बहुत नसीबों वाले लोग होते हैं जो वालिदैन को रखते हैं। वालिदैन तो आपके लिए बहुत बड़ी नेमत है, चाहे बेटी का वालिदैन है, चाहे बेटे का वालिदैन है। तो जी अगली बातें, ये तो एक नसीहत होगी जो मुझे अपने दिली तौर पे बहुत अच्छी लगी, क्योंकि हमने अपने वालिदैन को, ससुराल वालों को बहुत रिस्पेक्ट दी। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, आज तक वही खा रहे, कहते टुरिया टुरिया जा ते नसीबा दा खटिया खा। तो वही बात आ जाती है, जो जो आप अमल करते हैं इंशाअल्लाह ताला आपको दुनिया में उसका अजर ज़रूर मिलता है। अच्छा करोगे तो अच्छा, बुरा करोगे तो बुरा। तो जी आगे परी के मामा कुछ बात करना चाहेंगी आप? हाँ जी, तो मैं ये बात करूँगी कि जब ये रोटियां बनाती हैं तो वैसे भी आपको पता है कि जब ये खाना बना रहे होते हैं तो ये कभी चम्मच उल्टा रख देते हैं नीचे, कभी जो कहते हैं ना
پونا, کچھ لوگ کندوری بولتے ہیں, کچھ رومال رومال بولتے ہیں. تو وہ جو ہم لوگ استعمال کرتے ہیں وہ یہ نیچے رکھ دیتے ہیں, پھر اسی کو اٹھا کے چیزیں پکڑنا شروع کر دیتے ہیں. تو یہ چیز مجھے ان کی بہت بری لگتی ہے, کیونکہ جب ہم لوگ کھانا بناتے ہیں تو کہتے ہیں نا صفائی نصف ایمان ہے, تو ہم لوگوں کو ایک صفائی کے ساتھ کام کرنا چاہیے. اور یہ روٹیاں بناتے تو ماما آپ نے دیکھا کہ کیسے وہ سیکے کے ساتھ روٹی سیک کے اور پھر نیچے ویسے ہی رکھ دیتی ہیں تو زمین نیچے پہ, سے اٹھاتے ہیں پھر زمین سے اٹھاتے. تو پھر ہمارے میں تو یہ کہتے ہیں کہ زمین پہ چیز اس طرح نہیں رکھنی چاہیے, کیونکہ ہم لوگ ویسے ہی واش روم سے ہوا کے ویسے یا باہر سے واش روم ویسے چھوڑیں, بھی ویسے روٹی ہی کو تو بندہ نہیں نا نیچے سے باہر پھر پھر آ کے آتا ہے تو گندے پاؤں لگتے ہیں زمین پہ نیچے, تو وہیں پہ آپ لوگ اٹھا کے تو پھر وہیں سے روٹی سیک کے اور پھر آپ نیچے رکھ دیتے ہو. تو یہ کتنی غلیظ کام ہے نا ماما یہ. بالکل ایسی بات ہے. اور بات ایک کرنی تھی لسوڑوں کی, تو جی ان سے کسی نے کہتے ہیں کہ نیبر میں ہی تھے کوئی, ہاں ان کے مطلب درخت لگا جہاں سے آج انہوں نے لسوڑے توڑے توڑ ہیں. کے گھر کے لیے بھی بنایا, اپنی بہنوں کے لیے بھی اچار بنایا, اور وہ آسیہ کی امی جانا ہے وہ بھی کافی زیادہ لے کے گئی ہیں. تو کسی نے مانگے, جی کسی نے لسوڑے مانگے تھے, تو انہوں نے کہا نہیں اس دفعہ تو تھوڑے ہیں. تو ہم دو لوگ بندوں نا نے جواب دیا. 2 بندوں نے جواب دے دیا جی اس دفعہ تو بہت تھوڑے ہیں لسوڑے ہیں, تو اس دفعہ تو ہم آپ کو نہیں دے سکتے, آپ اپنی بکنگ کروائیں اگلے سال کی. نہیں, حالانکہ ان کا اتنا بڑا درخت تھا تو انہوں نے اتنے زیادہ نہیں اتارے, مطلب نیچے نیچے سے ہی اتارے ہیں, اور کچھ اتنا تھیلا بھر کے انہوں نے آسیہ کی امی کو دیا. اور انہوں نے فیاض کہہ رہا تھا میرا اور جو ان کی باجی ہے وہ کیا اس کا تارا نام باجی ہے, آبدہ, ان کے لیے یہ بنانا. آبدہ نہیں, ان تینوں کے لیے بنانے ہیں. کیوں آبدہ کے ساتھ نہیں ہوتی؟ نہیں ہو سکتا ان کے اپنے ہوں, یہ ضروری نہیں ہے. تو آپ کو پتہ ہمارے تو ادھر درخت لگے ہوئے, جب ہم صبح واک کرنے جاتے تھے نا تو لگے ہوتے تھے, تو کافی عورتیں ویسے توڑ لیتی. تو ہمارے میں اس دن بازار گئی نا کچے آم اچار کے نا لینے کے لیے, تو وہاں لگے ہوئے تھے 80 روپے کلو اور نا 100 روپے کلو. جو بالکل فریش تھے وہ 100 روپے کلو تھے, اور جو تھوڑے سے ایک دن کے تھے وہ 80 روپے. لیکن میرا بھانجا تھا وہ بھی گاؤں سے ہے, تو اس نے کہا کہ مطلب جو میری بھانجی ہے نا اس کا میاں, تو اس نے کہا کہ آنٹی جان اگر لسوڑوں کا اچار ڈالنا ہے تو اس کو بالکل الگ ڈالیں, اس کو آم اور مرچوں میں نہ ڈالیں, کیونکہ یہ مطلب الگ سے اس کا ڈالنے. میں نے کہا نہیں, اب میں اتنا کشٹ نہیں کر سکتی کہ لسوڑوں کا الگ اچار ڈالوں. ہم نے ویسے پہلی بار ہی ڈالا, 1-2 بار میں نے ڈلوایا تھا اپنی نیبر میں میری باجی ہے ان سے. تو اس بار تو ہم نے سب نے مل کے بنایا ہے. منزہ جو میری بیٹی منزہ لوگ وہ میں مطلب سب نے مل کے ماشاء اللہ تو کافی اچھا اور مزیدار ہمارا اچار بنا ہے. اب دیکھیں کتنی دیر چلتا ہے, اللہ پاک اس کو چلائے. تو جی پری کی ماما کو میں بتاتی ہوں, جب ہم شروع میں ہم نے روٹیاں بنانی سیکھی تو ہم بھی توی پہ روٹیاں بناتے تھے. اس وقت ہمارے گیس شیس کچھ بھی نہیں تھا, مٹی کے تیل کے چولہے تھے یا لکڑیوں کے چولہے تھے. جب میں 12-13 سال کی 14 سال کی اس عمر کی میں بات کر رہی ہوں. پھر بعد میں ہم لوگوں نے وہ گھر سیل کیا تو ہم دوسری جگہ وہاں ہم نے پھر یہ ہوا کہ مٹی کے تیل کے چولہے ہم نے استعمال کیے. پھر بعد میں لاہور میں تو ہمارے پھر گیس, تو ہم لوگ بھی نا 3 لڑکیاں بیٹھ کے نا روٹیاں بناتے تھے. جس طرح یہ توی پہ بناتی ہے نا, مجھے اپنی بڑا وہ وقت یاد آتا ہے. ہماری 3 فیملیاں تھیں, ہماری پھپھو تھی, ہم تھے, اور ایک ہماری اور فیملی تھی, ہماری خالائیں تھی. تو ہم نے نا ایسے کرنا, ہم 3 لڑکیاں بیٹھتی تھی, میں روٹیاں بنایا کرتی تھی. جو روٹی بناتی تھی نا وہ پیڑے بنانے اور روٹی بنا کے ڈالنی, اور ایک روٹی کو سیکتی تھی, اور ایک لڑکی نیچے آگ جلاتی تھی توی کے نا. میں ان کو دیکھ کے حیران ہوتی ہے کہ اتنا کشٹ کاٹتی ہے اور ایک روٹی بنا رہی ہوتی ہے. مجھے دیکھ کے حیرانگی ہوتی ہے اتنی آگ پہ بیٹھنا, اور ہم جتنی دیر میں ایک بندے کی روٹی بنتی تھی اتنی دیر میں ہم تینوں فیملیوں کی روٹیاں بنا لیتے تھے. تو وہی میں ان کو دیکھتی ہوں, انہوں نے وہ توے والا حساب پہ ایک کہ روٹی ایک ٹائم میں ڈالتی ہیں. 3 روٹیاں بنتی ہوں ہاں, گی. ایک ٹائم میں 3 ڈلتی ہیں, لیکن یہ ایک روٹی بنا رہی ہوتی ہے. اور وہ یہ پری کی ماما نے جو بات نوٹ کی میں نے بھی کی, وہ نیچے سے اٹھایا روٹی کو سیکا, مطلب سیک کے, ہم لوگ سیکتے نہیں تھے, ہم اس کو نا مطلب جس طرح تندوری کے ساتھ دبا کے نا, ہمارے گھروں میں نا کچی روٹی نہیں کھاتے ہمارے مرد, بہت باتیں کرتے ہیں نا. ہمارے پراٹھے اس طرح کچے پکے ہوتے ہیں, ہمارے پراٹھے بھی ماشاءاللہ سے روڑ کے جس کو کہتے ہیں نا سرخ, وہ پراٹھے بنتے ہیں, اور یہ ہمارے اس طرح روٹی. تو پھر بندہ کیا کہہ سکتا ہے, جب بندہ کوئی دکھا رہا ہے تو وہ پھر ظاہر اس نے اپنا کلچر ہی دکھانا, وہ جس طرح کام کرتا ہے. تو بالکل جی, اگر ہماری ویڈیو ان تک پہنچے تو جس طرح یہ اب تربوز 4 پہ نہیں رکھ کے کاٹتے, اب ان شاء اللہ تعالیٰ روٹی ہوئی اس طرح نہیں سیکیں گے زمین سے, کیونکہ روٹی پاک چیز ہے. تو جی ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا دھیان رکھیے گا, دعا دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.